السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے میرے تمام احباب، میرے بزرگ پیاری بہنیں خیریت سے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ میرے مولا میرے جو محبین ہیں جہاں بھی ہوں صحیح سلامت رہیں، عافیت کے ساتھ رہیں. دیکھیں میرے عزیزو، آج کل ایک تھوڑی سی نئی بیماری عام ہو چکی ہے، منہ کے چھالے، زبان پر منہ میں اندر چھالے بن جاتے ہیں، جن کی وجہ سے کھانا پینا بڑا دشوار ہے. ہلکی سی مرچ والا کھانا بھی بہت تیز لگتا ہے. اب اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، ان کا تو یہاں وقت نہیں ہے. پیٹ کی خرابی سے کیسے بنے ہیں، اس وقت تو منہ کے چھالے کیوں بنے یہ بات نہیں، منہ کے چھالے کیسے ختم ہوں صرف اس کی بات آپ کو بتلاؤں گا. دیکھیے، گائے کا دودھ ہمیں لینا ہے اور گائے کے دودھ کی دہی جما لینی ہے گھر پر، اچھی طرح گائے کے دودھ کی دہی جما لے اور پھر اس دہی میں کیلا چور کر کیلا ملا لیں اور وہ کیلا کھائیں. جس کے منہ میں چھالے بن چکے ہوں، دہی ہو گائے کے دودھ کی اور پھر اس میں کیلا ملا کر چند دنوں تک استعمال کریں، مسلسل تقریباً ایک مہینہ استعمال کریں، جو منہ کے چھالے ہیں وہ ختم ہونے کے بعد بھی جو منہ کے اندر کی گرمائی ہے وہ سب ختم ہو چکی ہوگی. پھر انشاءاللہ امید تو یہ ہے کہ اس کے بعد منہ میں چھالے نہیں بنیں گے. یہ نسخہ آزما کر دیکھیے ایک مرتبہ.